وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ آیا ہے کہ عورتوں کا بال کٹوانا کیسا ہے، یعنی بالغ ہو جو لڑکیاں بال کٹواتی ہیں تو اس کے لیے شریعت نے کیا چیز مقرر فرمائی ہے۔ اس سلسلے میں جواب حاضر خدمت ہے، سماعت کریں۔ دیکھیے، اصل میں جو شریعت اسلامیہ میں عورتوں کو بال کٹوانے کو منع فرمایا ہے، اس کی وجہ یہ بتائی ہے کہ عورتیں اتنا بال نہ کٹوائیں جو مرد کی مشابہت اختیار کر لے، جیسے کہ جو کاندھے کے اوپر ہوتا ہے، عورتیں بعض عورتیں کاندھے کے اوپر بال کٹوا لیتی ہیں، تو اس صورت میں تو مرد کی مشابہت ہو جاتی ہے، تو وہ عورتیں جو اپنے بال کو کاندھے کے اوپر یا مرد کی مشابہت میں کٹوا رہی ہے تو اس کا کٹوانا بالکل شریعت اسلامیہ میں حرام اور ناجائز ہے۔ لیکن اگر عورتیں کچھ زینت کے لیے، کچھ خوبصورتی کے لیے اگر بال کٹوانا چاہتی ہے تو اس سلسلے میں شریعت میں اس میں کوئی پکڑ نہیں ہوگی، وہ عورتیں بال کٹوا سکتی ہے۔ اصلی وجہ جو شریعت نے منع کیا ہے عورتوں کے بال کٹوانے میں وہ یہ ہے کہ وہ مردوں کی مشابہت نہ کرے۔ اس کے علاوہ اگر وہ عورتیں کٹوانا چاہ رہی ہیں تو بالکل کٹوا سکتی ہیں، تھوڑا بہت جو چہرہ وغیرہ اگر خوبصورتی کے لیے، اپنے شوہر کے لیے سجنے کے لیے اور خوبصورتی کے لیے تھوڑا بہت اگر بال کٹوانا چاہتی ہے تو اس میں شریعت اجازت دیتی ہے۔ ہاں، اتنا خیال رکھیں کہ وہ ایسے بال نہ کٹوائیں جو مردوں کی مشابہت ہو۔ واللہ اعلم۔